الله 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 هي نور سحر چهرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 کنز الکرام مولا النعم هادي الأمم لشريعته نعمت کا خزینہ ہے ماوا گل جینا یہ رحمت کے ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور رحمت ہے ساروں کے لیے اللہ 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 سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پر چلے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا دو ٹکڑے انگشت کے ایک اشارے سے اللہ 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 جبریل اتا لیلۃ اسرا والرب دعاه لحضرته جبریل امی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پر بلوایا قربت کا شرف ان کو بخشا اللہ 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 اللہ
فمحمد هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. سو محمد ہے اپنے آقا، اسی نام سے ہے اپنی عزت و بقا. اللہ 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 اللہ. الصبح بدا من طالعته، والليل دجى بوفرته. ہے نور سحر چہرے سے تیرے، اور شب کی رولخ زلفوں سے. اللہ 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 اللہ.